ہارون آباد میں جناح پریس کلب میں قائد اعظم ڈے کے حوالے سے تقریب کا انعقاد۔ جناح پریس کلب میں قائد اعظم کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور خراج تحسین پیش کیا گیا۔ 25 دسمبر کو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش کا دن اور جناح پریس کلب کی سالگرہ کا دن نہایت عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ تقریب میں ایس ڈی پی او محمد فاروق احمد اور سابقہ ممبر صوبائی اسمبلی چودھری غلام مرتضیٰ نے شرکت کی۔ اس دن کے حوالے سے سابق ایم پی غلام مرتضیٰ اور ایس ڈی پی او کا کہنا تھا کہ عیسائی برادری کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں اور ان کے ساتھ بھائی چارے کو فروغ دینا ہمارا فرض ہے۔ ہم سب ایک قوم ہو کر ہی ملک کو خوشحال کر سکتے ہیں۔ ہمیں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے رہنما اصولوں کو اپنا کر آگے بڑھنا ہے۔ یہ سب اسی وقت ممکن ہوگا جب ہم سب ایک ہو کر کام کریں گے۔ اس کا اصول ایک نصب العین ہوتا ہے، وہ زندگی میں کبھی بھی ناکام نہیں ہوتا۔ اور اسی حوالے سے اسی دن کو ایک مقدس دن سمجھا جائے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مناسبت سے ہمارے لیے بھی اپنی اہمیت کا حامل ہے۔ آج کے اس مقدس دن کے حوالے سے اس میں ہمارے لیے دو خوشی کے مقام ہیں۔ ایک تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن ہے اور محسن پاکستان قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی بھی پیدائش کا دن ہے۔ تو میں اس حوالے سے پاکستان کے تمام مسلمانان کو بھی اور جو عیسائی برادری کے لوگ ہیں ان دونوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تمام بسنے والی جو قومیں ہیں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور اللہ پاک سے دعا گو ہوں کہ اللہ ہمیں ملک عزیز کو جو ہے وہ دن دگنی رات چگنی ترقی کے اللہ پاک مواقع فراہم کرے اور ہمیں پیار سے محبت سے اور جگانگت کے ساتھ اس ملک کی خدمت کرنے کے اللہ پاک کے بہت بہت شکریہ۔ اور جناح پریس کلب کی بھی آج سالگرہ کا دن ہے تو میں جناح پریس کلب کے تمام ممبران کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بہت شکریہ۔